قائمہ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ کا اجلاس سینٹر مشاہد اللہ کی زیر صدارت ہوا. شہریار خان نے اجلاس میں بتایا کہ پی ایس ایل کا فائنل لاہور میں کرانے کے لیے سنجیدہ ہیں. وزیراعظم کی بھی یہی خواہش ہے کہ فائنل لاہور میں ہو. پی ایس ایل کے متعلق پرائم منسٹر صاحب نے خود ہی فرما دیا ہے کہ پی ایس ایل کو ہونا چاہیے لاہور میں 5 مارچ کے دن. اب فائنل ضرور ہوگا لاہور میں, اور لیکن صرف حکومت کی ان رائٹنگ اجازت کی ضرورت ہے. شہریار خان نے کہا کہ میچ فکسنگ پوری دنیا میں ہوتی ہے. ناصر جمشید نے 3 کھلاڑیوں خالد لطیف, شرجیل اور عرفان کو یوسف سے ملوایا. پہلا پی ایس ایل کامیاب ہونے کے بعد دوسرے میں بکی آ گئے ہیں. کبھی بھی اگر آپ کے پاس بکی یا اس قسم کا آدمی آئے غلط راستے پہ چلانے کے لیے, آپ فوراً اپنے سیکیورٹی آفیسر کو بتائیے. اگر نہیں بتاتے ہیں تو آپ کی اوفینس ہو جاتی ہے. اس بات کا انہوں نے اقرار کیا ہے کہ ہم نے نہیں بتایا کہ وہ بکی سے بات ہوئی ہے, تو اسی وجہ سے ہم نے ان دونوں کو واپس بھیج دیا تھا. اور اب جو ہے انہوں نے آفیشیل سٹیٹمنٹ جو دی ہے وہ اپنے اوریجنل سٹیٹمنٹ سے تھوڑی بہت مختلف ہے. چیئرمین پی سی بی نے بتایا کہ خالد لطیف اور شرجیل نے تسلیم کیا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے, اور انہوں نے سیکیورٹی افسران کو بکی سے رابطے کا نہیں بتایا. عرفان سے بھی رابطہ کیا لیکن اس نے ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے بات نکال دی.